عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما في أيدي الناس يحبك الناس أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حمد و ثناء کے بعد دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو شرف قبولیت سے سرفراز فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے. ہمارے دوستوں کی یہ محبت ہے. ویسے تو گزشتہ ویوستہ جمعہ شریف بابا جی قبلہ کا سارے سوار پر قدم شریف اسی مسجد میں جمعہ کی نماز کے بعد ہو چکا, مگر حقیقت یہ ہے کہ جیسے جیسے دن گزرتے ہیں یادیں اور بھی زیادہ گہری ہوتی جاتی ہیں. دن گزرنے سے چیزیں بھولتی ہیں, مگر یہاں صورتحال یہ ہے کہ دن گزرنے سے یادیں پہلے سے زیادہ دامنگیر ہوتی ہیں. اللہ رب العزت حضور قبلہ بابا جی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے روحانی فیضان کو اس سے بھی زیادہ وسعتیں عطا فرمائیں. دنیا میں جتنے بھی نبی آئے, رسول آئے, پیغمبر, فارمر, اولیاء, اتقیاء, اصفیاء سب گزر گئے, کوئی بھی باقی نہیں رہا. باقی ہم نے بھی نہیں رہنا, ہم نے بھی مر جانا ہے, مگر دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ جانے والے نے چھوڑا کیا ہے, جانے والے نے دیا کیا ہے, جانے والے کا ماٹو کیا تھا, اس نے کس چیز کو آگے بڑھایا. تو میں وہ ایک حدیث پاک جو حضور علیہ السلام والتسلیم کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوئے عرض کرتے ہیں, حضور دلنی علی عمل اذا عملته احبنی اللہ واحبنی الناس. حضور مجھے کوئی ایسا عمل آپ بتائیں کہ جب میں وہ عمل کروں میرا رب بھی راضی ہو جائے, رب کی ساری مخلوق بھی راضی ہو جائے. میرے آقا کریم نے جو وظیفہ عطا فرمایا وہ کہ انگلی کے پوروں پر, تسبیح کے دانوں پر, کھجور کی گٹھلیوں پر پڑنے والا نہیں تھا, وہ عملی اقدام تھا. فرمایا اس حد کی دنیا جو حقوق اللہ, دنیا کے اندر بے رغبت ہو کر رہو, رہنا سب نے ہے مگر دنیا کے اندر بے رغبت ہو کے رہو. جب دنیا کے اندر بے رغبت ہو کر رہو گے تو تمہارا رب تمہارے ساتھ پیار کرنے لگے. بس حد فی ما فی ایدی الناس, اور لوگوں سے بھی بے نیاز ہو جاؤ, لوگوں سے بھی بے نیاز ہو جاؤ. اس لیے جو بندہ لوگوں سے بے نیاز ہو جاتا ہے یہی لوگ اس کے ساتھ پیار کرنے لگ جاتے ہیں. الزہد فی الدنیا یریح القلب والجسد, دنیا کے اندر بے رغبت ہو کر رہنے سے بندے کا تن بھی اجرا ہو جاتا ہے اور بندے کا من بھی اجلا ہو جایا کرتا. اسی مسجد میں یہ بابا جی قبلہ نے مجھے خود بات سنائی کہ رب کا ہو کر بندہ جب رہتا ہے, بابا جی فرماتے ہیں کہ ایک میں یہاں پر مسجد شریف کی صفائی کر رہا تھا, مسجد شریف کی صفائی کر رہا تھا, دھلائی ہو رہی تھی, ایک باہر سے آدمی آیا, فوج کا آفیسر تھا, کہتا ہے بابا میں نے
بابا جی منظور احمد شاہ صاحب سے ملنا تھا اور پوچھ بھی رہا تھا بابا جی سے، بابا میں نے بابا جی منظور احمد شاہ صاحب سے ملنا ہے تو کہاں ملیں گے؟ بابا جی نے فرمایا کہ ایسا کریں گے آپ اوپر سے لے جائیں، اوپر بیٹھ کے وہ کام کاج کر رہے ہیں تو ابھی تھوڑی دیر کے بعد آ جائیں۔ بابا جی فرماتے میں پوری صفائی کرنے کے بعد، مسجد شریف کی صفائی کرنے کے بعد میں جا کر اپنے مسجد پر بیٹھ گیا۔ تو جتنا محبت اور اعتقاد وہ بندہ لے کر آیا تھا اس سے زیادہ معتقد اس بات پر ہوا کہ یہاں پر میں پوچھ رہا تھا کہ صفائی کرنے والے بابا سے کہ بابا جی منظور شاہ کہاں ہیں، تو وہ یہ پہچان نہ سکا تھا کہ جسے میں اگاڑا کینٹ سے ملنے کے لیے آیا ہوں اور اپنے کندھوں پر فیتے لگا کر آیا ہوں وہ کس قدر رب کی بارگاہ میں جھکا ہوا ہے کہ اب وہ اپنی پہچان بھی ایک اللہ کے گھر کے خاک روپ سے کروا رہا ہے۔ اور یہ میرے لیے آپ کے لیے ایک درس ہے، یہ ہے دنیا کے اندر بے رغبت ہو کر بابا جی کی شاید میرے بھائی حضرت فرید صاحب کو، چونکہ ماشاء اللہ تقریباً 13-14 مرتبہ تو بابا جی کی کے ساتھ مسلسل حاضریاں انہوں نے دی ہیں، بابا جی کی بلا جیون بناش شریف میں گئے ہیں، عرفات شریف میں پہنچے ہیں، تو وہاں ایک جوڑا پہلے سے خیمے کے اندر موجود تھا، بابا جی تنہا تنہا وہاں پہنچے ہیں، وہاں پر اجتماعی دعا جیسے یہاں ہوتی وہاں پہ اجتماعی دعا ہوتی اور بہت سے لوگ اس میں شامل ہو جاتے ہیں۔ بابا جی خود فرماتے ہیں کہ وہ ایک خاتون آفیسر تھی کراچی کی تھی، مگر پھر اس نے بڑی بڑی پریکٹس کر رہی، کہتی ہے بابا پانی لے آئے، بابا جی فرماتے میں اس دونوں میاں بھی تھے خیمے کے اندر وہ تھے اور میں تھا، بابا جی فرماتے ہیں میں پانی لے کر آ گیا، بابا فلاں چیز لے آئے میں فلاں چیز لے کر آ گیا۔ وہ دونوں میاں بیوی کوئی آفیسر ٹائپ کرتے ہیں، بابا فرماتے تھوڑی دیر کے بعد وہ جو اجتماعی دعا وہاں ہوتی ہے وہاں پر شامل ہونے والے لوگ آنا شروع ہو گئے۔ اب پہلے ایک آدمی آیا، دو آیا، تین آیا، حتیٰ کہ خیمہ چھوٹا پڑ گیا جو مجھے ملنے والے آنے تو ہو سکا ہو۔ اب وہ میاں بیوی جنہوں نے میری اٹھک بیٹھک بڑی کرائی، بڑی اٹھک بیٹھک کرائی، اب وہ اٹھک بیٹھک کرانے والے پھر میرے قریب ہوئے، لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے کون ہے، لوگوں نے بتایا، اب پھر وہ ان کے دل پر اس بات کا گہرا اثر ہوا، اس بات کا بڑا گہرا اثر ہوا کہ ایک بندہ جو اتنے لوگوں کا پیشوا ہے، اتنے لوگوں کا مقتدا ہے، اتنے لوگوں کا رہبر ہے، وہ بندہ اپنی حد تک محسوس نہیں کر رہا، اور وہی پھر وہ ہلکا ارادت میں شامل ہو رہا۔ اور یہ بندہ جو شخص یہ بابا جی قبلہ کا جو پیغام ہے، اگلی پیغام ہے، جب کوئی شخص اللہ کا ہو جاتا ہے پھر اللہ اس بندے کا ہو جایا کرتا ہے، اور رب کی خواہش بھی یہ ہے کہ بندہ میرا ہو جائے، اللہ کی خواہش ہے، رب ذو جلال یہ چاہتا ہے کہ بندہ میرا ہو جائے۔ اور وہ خود فرماتے ہیں حدیث قدسی میں آتا ہے، یا بنی آدم تفرغ لی عبادتی، اے اولاد آدم میرے لیے وقت نکال، تفرغ لی عبادتی، اس کا یہی مطلب نہیں ہے کہ نماز میرے لیے پڑھ، نہیں، زندگی کا ایک ایک لمحہ تو میرے نام پہ کر، تفرغ لی عبادتی، صبح سے شام تک، شام سے صبح تک جتنے اوقات آتے ہیں وہ میرے نام پہ کر۔ مولا کریم تو پھر کیا دے گا، ہم تو مزدوری لیتے ہیں، مزدور لوگ ہیں، کام کرتے ہیں، مزدوری لیتے ہیں، میرے اللہ تو کیا دے گا،
وہ فرماتا ہے عمل صدر کا بنا میں رب ہو کر وعدہ کرتا ہوں تجھے اندر سے امیر بنا دوں. ہمارے یہ لوگ جو ہے نا کروڑوں اربوں کروڑوں رکھنے والے یہ ظاہر کے امیر ہیں, ان کے پاس کتنے جی اربوں روپئے ہیں, کروڑوں روپئے ہیں, بیک بیلنس ہے, کوٹیاں ہیں, کارے ہیں, فلاں ہیں, فلاں, بڑی اچھی بات ہے. مگر یہ اندر سے امیر نہیں ہوتے. اگر ایک ارب روپیہ ہے تو دوسرا ارب ساتھ ملانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, پانچ ارب ہے تو چھٹا ارب ساتواں ارب ساتھ ملانے کی کوشش ہو رہی ہوتی ہے. اللہ فرمائے تفرق لی عبادتی اپنا وقت مجھے دے دے, سادہ سے لفظوں میں اپنی زندگی میرے نام پہ کر دے. املا صدرا کا بنا میں رب ہو کر میں وعدہ کرتا ہوں کہ تجھے اندر سے امیر بنا دوں. پیار سے بندہ کہتا ہے اچھا اللہ اگر میں یہ کام نہ کروں تو, اگر میں تیری طرف نہ آؤں تو پھر کیا ہوگا؟ فرماتا ہے اِلَّا تَفْعَلْ اگر تو میری طرف نہ آیا, اپنی صبح شام میں تو نے میرے نام پر نہ کیا, ملا تو جدائی کا شکر میں تجھے صبح سے شام تک مصروف ہوتا ہے. مصروف تو بڑا رہے گا, بڑا مصروف رہے گا. ملا تو جدائی کا شکر بلا اسد فقر کا مگر میں تیری فقیر دن مصروف رہنے کے بعد تو کہے گا پلے کچھ بیائی بولے. تو اللہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ میری طرف متوجہ ہو. اور یہ میں نے بات اپنے ابا جی کی بلا, میں کسی ایسی شخصیت کی بات نہیں کر رہا کہ جنہیں آپ نے دیکھا, میں ان کی بات کر رہا ہوں جن کی صبح اور شامیں اسی مسجد میں, اسی مصلح پر, اسی حجرا میں گزرتی. اور یہ بابا جی قبلہ میں یہ بات بدری کی عتم موجود تھی. عید ہے, بڑی عید ہے, شبرات ہے, دن ہفتہ کا کوئی بھی ہے, تہوار کوئی بھی ہے, مگر یہ مرد قلندر مصلح مصطفیٰ پر بیٹھا ہوا. بابا جی قبلہ نے ہمیں یہ بتایا کہ دنیا کے اندر رہنا ہے تو رب سے لو لگاتے رہو. ایک وظیفہ ہے اللہ الصمد, جس کا مطلب ہے کہ اللہ بے نیاز ہے. بابا جی قبلہ نے مجھے خود فرمایا کہ مذہبین ہزاروں لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں مرتبہ اللہ الصمد کا وظیفہ کرنے کے بعد یوں سمجھنا کہ کچھ کیا ہی نہیں. اللہ بے نیاز ہے, اپنی صبح اپنی شامیں اپنے رب کے نام پہ کر دیا. بندہ اس کا ہو جاتا ہے تو پھر دنیا نے دیکھا کہ پھر جب بندہ اس کا ہوتا ہے تو رب ذوالجلال جبریل امین کو بلاتا ہے, جبریل مجھے اس بندے سے پیار ہو گیا ہے, اب تو بھی اس کے ساتھ پیار. جبریل بھی پیار کرتے ہیں, آسمان والوں میں اعلان کرتے ہیں کہ دیکھو فلاں بندے کے ساتھ رب کو پیار ہو گیا ہے, مجھے بھی پیار ہو گیا ہے, اور اے آسمان والوں تم بھی پیار کرو, وہ بھی پیار کرتے ہیں. پھر جبریل امین یہ پیغام لے کر زمین پر اترتے ہیں, زمین والوں وہ فلاں بندے کے ساتھ رب بھی پیار کرتا ہے, میں بھی پیار کرتا ہوں, آسمان والے بھی پیار کرتے ہیں, اور میں تم سے کہتا ہوں کہ تم بھی پیار کرو. اور یہ حقیقت ہے کہ میں نہیں آپ کی نظروں نے بھی دیکھا, یعنی بابا جی قبلہ کا جنازہ وہ تو فریدی پارک میں تھا اور صفیں بنی ہوئی ہیں مشن چوک پر. یہ اتنی مخلوق خدا انتظام کرنے والے تو یہ تھے, مولانا ندیم صاحب تھے ان کے ساتھی تھے, ان کے انتظامات کہاں گئے؟ بعض کہتے ہیں جناب انتظامات ناقص تھے, میں کہتا ہوں انتظامات ناقص نہیں تھے, وہ جنازہ ہی پڑا تھا. ہمارے تخمینی اندازے تو یہ تھے زیادہ سے زیادہ فریدیا پارک آج تک میں نے بھرا ہوا دیکھا, آج تک میں نے بھرا ہوا دیکھا, آج تک نہیں دیکھا. لیکن صورتحال یہ تھی کہ یہاں پر فریدیا پارک اس دن بالکل چھوٹا محسوس ہو رہا تھا, اور وہ زبان ہار سے کہہ رہا تھا بابا جی میرا حجم چھوٹا ہے, آپ بڑے ہیں.
اتنا ہجوم کہ یہاں پر صفحیں بنی ہوئی ہیں، یہاں پر صفحیں بنی ہوئی ہیں۔ تو اس لیے جب بندہ اپنے رب کا ہو جاتا ہے تو رب بھی اپنے بندے کا ہو جایا کرتا ہے، اور یہاں تک ہو جاتا ہے رب اش اس مد ہو دل ابوا اقسام رہو۔ اللہ کے کچھ بندے ایسے بھی ہوتے ہیں جب اپنی زلفوں کو جھٹک کر یہ کہتے ہیں مولا میں تیرا بندہ بول رہا ہوں، میں تیرا بندہ بول رہا ہوں۔ رب اش اس مد ہو دل ابوا، یہی جگہ تھی، یہی مکانات تھے کہ بابا جی کی اللہ پر مختلف حملے بھی ہو گئے، مگر وہی لوگ، بڑے پیار سے کہتا ہوں، وہی لوگ جو حملہ کرنے والے تھے وہی بابا جی کے مرید بھی ہو گئے۔ میں ماں برائی باتیں نہیں کر رہا، وہی باتیں کر رہا ہوں یہ اس مسجد کا گرد و پیش جس کا گواہ ہے، یہی وہ بابا جی قبلہ ہے، یہی وہ بابا جی قبلہ ہے جو پیار کے ساتھ زندگی کو بسر کرتے رہے، اور پھر رب ذوالجلال کی طرف سے پیار ملا، مخلوق کے خدا کی طرف سے پیار ملا۔ اللہ جل جلالہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ وآلہ۔